کہے اونیا محبتوں کی پہچان یہ ہے ملتان پاکستان کے ترقی یافتہ شہر ملتان میں تعمیر ہو رہا ہے پنجاب کا بلند ترین شاہکار سرین ٹاور ڈی ایچ اے ملتان کے مین شاہ یوسف گردیز کی پہلی شاندار کمرشل بلڈنگ ڈی ایچ اے ملتان اور سرین ٹاور کے درمیان ایگریمنٹ ترقی کی راہوں پر چلنے کا عہد ہی نہیں سرین ٹاور کی کامیابی کی ضمانت ہے آئے اس بین الاقوامی طرز زندگی کا حصہ بن جائیں فور ڈیٹیلز کال ناؤ